अस्सलाम वालेकुम। सेक्रेटरी, आज हम दाखिला रजिस्टर यानी कि एक्सेशन रजिस्टर के बारे में आज हम पढ़ेंगे कि लाइब्रेरी के मवाद को ख़रीदने के बाद एक ख़ास रजिस्टर में दर्ज किया जाता है। इस रजिस्टर को हम दाखिला रजिस्टर या एक्सेशन रजिस्टर कहते हैं। ये कुतुब खाने के तमाम मवाद की मुकम्मल याददाश्त या मुकम्मल रिकॉर्ड होता है, यानी वो रजिस्टर जिसमें हर किताब जो उस लाइब्रेरी के लिए ख़रीदी गई, मौसूल हुई, तोहफे में मिली, उसका इंदराज इस रजिस्टर में कर दिया जाता है। तमाम किताबों का इंदराज सिलसिलावार तारीख़ के एतबार से किया जाता है। सिलसिलावार यानी कि नंबर शुमार। जब रजिस्टर में किताबें दर्ज की जाती हैं तो किताब को दर्ज करते वक्त उन्हें नंबर शुमार या सीरियल नंबर दिया जाता है, जो उस किताब का दाखिला नंबर या एक्सेशन नंबर कहलाता है। इस रजिस्टर को हम दाखिला रजिस्टर कहते हैं और इस नंबर शुमार को दाखिला नंबर या एक्सेशन नंबर कहा जाता है। दाखिला नंबर किताब के सफ़ा उन्वान की पुश्त यानी कि बैक पर कुतुब खाने की नाम की मोहर लगाकर उसके ऊपर दाखिला नंबर लिख दिया जाता है, और उसके अलावा किताब के अंदर एक खुफिया सफ़ा मखसूस किया जाता है। उसके ऊपर किताब की कुतुब खाने की मोहर लगाकर यह किताब का दाखिला नंबर और किताब के आखिरी सफ़े पर कुतुब खाने के नाम की मोहर लगाकर दाखिला नंबर वहाँ लिखा जाता है। इस तरह किताब लाइब्रेरी के वो ज़ख़ीरे में शामिल हो जाती है। किताब को जब दाखिला रजिस्टर में दर्ज करते हैं तो किताब के बारे में चंद मालूमात, जिन्हें हम किताबियाती मालूमात कहते हैं, वो उसमें दर्ज की जाती हैं। नंबर 1, तारीख़, यानी कि जिस तारीख़ को किताब का इंदराज उस रजिस्टर में किया जा रहा है वो तारीख़ लिख दी जाती है। नंबर दूसरा कॉलम दाखिला नंबर यानी कि सीरियल नंबर या नंबर शुमार होगा, उसे किताब का दाखिला नंबर कहते हैं। तीसरे नंबर पर किताब के मुसन्निफ़ का नाम, कि किताब को लिखने वाला शख्स कौन है, उसका नाम लिखा जाता है। फिर नंबर 4, उन्वान, किताब का नाम, जो किताब के ऊपर खुशनुमा और मोटे हरूफ में जो अल्फाज लिखे गए होते हैं उस उसे किताब का नाम या उन्वान कहते हैं। वो उसी तरह इसी कॉलम में लिख दिए जाते हैं। नंबर 5 पर हम मकाम अशात, इन किताब जिस शहर से पब्लिश हुई, शाया हुई, उस शहर का नाम किताब पर लिखा गया होता है, तो उससे इसमें यानी कि लाहौर, कराची कहाँ से छपी वो इसमें दर्ज कर देते हैं। नंबर 6, नाशिर, नेम ऑफ़ द पब्लिशर, किताब छापने वाले अदारे का नाम दर्ज किया जाता है। मिसाल के तौर पर संगमेल पब्लिकेशर, फ़ैरोज़ पब्लिशर, ये किताब के ऊपर नाम लिखे हुए होते हैं। नंबर 7, सनतबाद, डेट ऑफ पब्लिकेशन, किताब किस सन में छपी, 2000 में, 2001 में, 2010 में, वो तारीख़ किताब के ऊपर जो दर्ज होती है उसी तरह इस कॉलम में दर्ज कर दी जाती है। नंबर 8, सफ़ात यानी पेजेस, किताब के कुल कितने सफ़ात हैं, वो सफ़ात की तादाद भी इस कॉलम में दर्ज की जाती है। किताब का साइज़, किताब बड़े साइज़ की है, छोटा साइज़ है, ये साइज़ भी दर्ज किया जाता है। नंबर 10, किताब बाइंडिंग कैसी है, किताब मुजल्लद है या उसकी बाइंडिंग सख्त गत्ते की है, पायदार है, किस तरह की, चमड़े की, ये सारी मालूमात दर्ज की जाती हैं। नंबर 11 पे हम ज़रिया यानी कि किताब किस ज़रिए से लाइब्रेरी को, कुतुब खाने को मौसूल हुई, यानी जिससे किताब ख़रीदी गई, उस अदारे का नाम, उस शख्स का नाम, या जिसने उस किताब को तोहफे में दिया तो उस किस शख्स का नाम या अदारे का नाम इसमें दर्ज किया जाता है। नंबर 12, किताब की कीमत, प्राइस ऑफ द बुक, किताब की कीमत क्या है, जो किताब के ऊपर प्रिंट होती है, छपी होती है, वही कीमत इस कॉलम में दर्ज कर दी जाती है। बिल नंबर, जिस बिल नंबर के तहत किताब की कीमत अदा की जाती है, किताब को ख़रीदा जाता है, यहाँ बिल नंबर का हवाला दिया जाता है, बिल नंबर लिख दिया जाता है। नंबर 14, तलब नंबर, यानी ये क्लासिफिकेशन नंबर और बुक नंबर, जब लाइब्रेरी में किताब आती है तो उसको बाकायदा दर्जाबंद किया जाता है, उस पर नंबर लगाए जाते हैं। तो ये काम करने के बाद इस कॉलम में किताब का तलब नंबर और क्लासिफिकेशन नंबर भी हम लिख देते हैं। नंबर 15, जिल्द, वॉल्यूम, किताब, बाज़ किताबें कई जिल्दों पर मुश्तमिल होती हैं, तो अगर वो कई जिल्दों पर मुश्तमिल हो तो उसमें लिख दिया जाता है कि इस किताब की 2 जिल्दें हैं, 10 जिल्दें हैं, 5 जिल्दें हैं, तो इसका इंदराज भी इस रजिस्टर पर किया जाता है।
نمبر 16 کیفیت۔ یہ خانہ جس وقت ہم کتابوں کو درج کرتے ہیں تو اس وقت اس میں معلومات درج نہیں کی جاتی، لیکن بعد میں کتاب اگر گم ہو جاتی ہے، چوری ہو جاتی ہے، تو اس صورت میں اس خانے میں ریمارکس لکھ دیے جاتے ہیں کہ کتاب کی اگر قیمت جمع کرائی گئی ہے تو فلاں چالان نمبر کے تحت فلاں بینک میں تاریخ کو اس کتاب کی قیمت جمع کرا دی گئی، تو یہ معلومات اس کالم میں بعد میں ضرورت کے وقت لکھ دی جاتی ہیں۔ تو یہ تمام معلومات ہم ایکسیشن رجسٹر میں ایک کتاب کے بارے میں درج کر دیتے ہیں تاکہ مکمل ریکارڈ کسی بھی وقت حاصل کرنا چاہیں کسی بھی کتاب کے بارے میں آسانی سے حاصل کیا جا سکے۔ طریقہ کار۔ رجسٹر میں کتابوں کو درج کرنے کا ایک خاص طریقہ کار ہے، کیونکہ یہ اس میں درجات صاف ستھرے اور خوشنما ہونے چاہئیں، کیونکہ یہ ایک مکمل ریکارڈ ہے اور بہت عرصہ تک اسے محفوظ رکھنا ہوتا ہے، اس لیے اس کے لیے باقاعدہ رجسٹر چھپوا لیے جاتے ہیں کتب خانے کے نام سے۔ اگر کوئی ذاتی کتب خانہ ہے تو اپنے نام سے، اگر گورنمنٹ کالج کا ہے تو گورنمنٹ کے ادارے کے نام سے اس کا رجسٹر، اور اس میں یہ تمام کالم جن کے نام میں نے ابھی بتائے ہیں اس حساب سے ان کو چھپوا لیا جاتا ہے، اور جس وقت کتاب لائبریری میں آتی ہے تو اس میں اسی کالم میں اسی قسم کی تمام معلومات درج کر دی جاتی ہیں اور کتاب کی تمام معلومات اس رجسٹر میں محفوظ ہو جاتی ہیں۔ اگر کہیں کتاب کو درج کرتے وقت اس میں کوئی مسٹیک ہو جاتی ہے، غلطی ہو جاتی ہے، تو اس کو کاٹنا یا اس کو مٹانا صحیح نہیں ہے، بلکہ اس کے ساتھ اندراج دوبارہ کر کے اس کو واضح طور پر لکھ دینا چاہیے تاکہ کوئی بھی مبہم یا کوئی بھی پریشانی یا غلطی کا اندیشہ نہ ہو۔ داخلہ نمبر۔ کتاب کے صفحہ عنوان کی پشت پر جہاں معلومات درج ہوتی ہیں اشاعت کے بارے میں لائبریری کی مہر لگا کر صاف صاف لکھا جانا چاہیے۔ داخلہ نمبر کے ساتھ تاریخ بھی لکھ دی جاتی ہے تاکہ معلوم رہے کہ کس تاریخ کو کتاب لائبریری میں درج ہوئی یا لائبریری میں آئی۔ ہر لائبریری میں ایک خفیہ صفحہ مخصوص کر لیا جاتا ہے، یہ ہر لائبریری کی ایک اپنی پالیسی ہے کہ تاکہ کتاب اگر گم ہو جاتی ہے یا کتاب کے پہلے اور آخری صفحات پھٹ جاتے ہیں تو کتاب کے اندر مخصوص صفحے میں سے اس کتاب کے داخلہ نمبر کے مطابق داخلہ رجسٹر سے معلومات کو معلوم کیا جا سکے، تو داخلہ اس رجسٹر کو ان کے خفیہ صفحے کے اوپر کتب خانے کے نام کی مہر لگا کر اس پر داخلہ نمبر بھی لکھ دیا جاتا ہے، جس وقت ضرورت پڑے تو وہاں سے نمبر کے مطابق کتاب کے بارے میں معلومات داخلہ رجسٹر سے ہم لے سکیں۔ داخلہ رجسٹر کے فوائد۔ داخلہ رجسٹر کے درج ذیل فوائد ہیں۔ داخلہ رجسٹر سے ہم کسی بھی وقت اس بات کا بخوبی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کتب خانوں میں کل کتابوں کی تعداد کتنی ہے۔ اگر کتب خانہ قائم ہوئے 10 سال ہو چکے ہیں تو ان 10 سالوں میں کل کتنی کتابیں اس لائبریری میں آئیں یا ہر سال کتنی کتابوں کا اضافہ لائبریری میں ہوتا ہے۔ نمبر 2، داخلہ رجسٹر کے ذریعے کسی بھی کتاب کے بارے میں تمام تفصیلات کسی بھی صورت میں حاصل کی جا سکتی ہیں، کیونکہ کتاب جب لائبریری میں آتی ہے تو اس کتاب کی تمام معلومات کالم میں ہم درج کر دیتے ہیں، اور اگر کتاب لائبریری میں موجود نہیں ہے یا جس کتاب پھٹ چکی ہے تو اس کتاب کی تمام تفصیلات، یعنی کتاب کا نام، مصنف کا نام، مقام اشاعت، سنِ طباعت، سائز، قیمت، اس طرح کی تمام معلومات کسی بھی وقت لائبریری کے اس داخلہ رجسٹر سے حاصل کی جا سکتے ہیں۔ نمبر 3، کتب خانے کے علمی ذخائر کی مالیت کا اندازہ لگانا آسان ہو جاتا ہے، کیونکہ تمام کتابوں کی قیمتیں اس رجسٹر میں درج ہوتی ہیں اور ان قیمتوں کو جمع کرنے سے اس کتاب میں کتنی مالیت کی کتابیں ہیں اس کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ انشورنس کی صورت میں داخلہ رجسٹر بنیادی اہمیت کا حامل ہے۔ اس کے ذریعے کتب خانے کے ذخیرے کی، کتب خانے کے کل مالیت کی، کل مواد کی مالیت کا اندازہ لگا سکتے ہیں۔ کسی بھی کتب خانے کے لیے داخلہ رجسٹر ایک کلیدی حیثیت رکھتا ہے، ایک اہم حیثیت رکھتا ہے۔ اس کے بغیر کتب خانے کا وجود نامکمل ہے۔ کتب خانے کے قیام کے ساتھ ہی داخلہ رجسٹر مرتب ہونے لگتا ہے، یعنی کہ جیسے ہی رجسٹر کتب خانہ
شروع ہوتا ہے اس میں کتابیں خریدی جاتی ہیں، تو ہر سال خریدی جانے والی کتابوں کا اندراج اس رجسٹر میں کیا جاتا ہے۔ تو اس طرح جیسے کتب خانہ قائم ہوتا ہے ساتھ ہی یہ داخلہ رجسٹر بھی ترتیب دیا جاتا ہے، مرتب کر دیا جاتا ہے، اور جب تک کتب خانہ قائم رہتا ہے یہ رجسٹر اس وقت تک اس میں معلومات درج کرتے رہتے ہیں۔ داخلہ رجسٹر کے اندراجات درج ذیل ہیں، جس میں کتاب کا ان کی تاریخ اس طریقے سے داخلہ رجسٹر پر اندراجات بنا دیے جاتے ہیں اور اس میں کتاب کے بارے میں معلومات درج ہوتی ہیں۔